أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. جب آسمان چر جائے اور جب تارے بکھر جائیں اور جب بحر پھوٹ پڑیں اور جب قبور زیر و زبر ہو جائیں، معلوم ہو جاتا ہے نفس کو کہ کیا اس نے آگے بھیجا اور پیچھے چھوڑا. جاء أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين. اے انسان، کس نے تجھے فریب دیا اپنے رب کریم کے بارے، جس نے تمہیں خلق کیا سو اس نے تمہیں سنوارا، پس تجھے اعتدال پر رکھا، جس صورت میں چاہا تجھے سوار کر دیا. ہرگز نہیں، بلکہ تم تکذیب کرتے ہو الدین کو. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جحیم. اور بے شک تم پر مقرر ہیں محافظ، اکرام والے، کتابت کرنے والے، علم رکھتے ہیں جو کچھ تم کر رہے ہو. بے شک ابرار نعمتوں میں ہیں اور بے شک بدکار آگ کے گڑھے میں ہیں. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. وہ واصل ہوئے اس میں یوم الدین کو، اور نہیں وہ اس سے غائب ہونے والے، اور کیا ادراک ہے تمہیں یوم الدین کیا ہے، پھر کیا ادراک ہے تمہیں یوم الدین کیا ہے. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ. جس روز نہیں اختیار رکھتا کوئی نفس کسی نفس کے لیے کسی شے کا، اور امر ہے امروز اللہ تعالیٰ ہی کا. صدق اللہ العلی العظیم.